अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम द रिव्यू कामरान यूसुफ और शहबाज राना के साथ। द रिव्यू में हम पाकिस्तान की मईशत, खारजा अमूर और नेशनल सिक्योरिटी से जुड़े मामलात पर बात करते हैं। जब 2018 अगस्त में तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई तो उन्होंने जो अहम ऐलानात किए उसमें यह था कि मईशत को किस तरीके से सही समत पर लाना है, और उन्होंने कहा कि क्योंकि उन्हें PMLN की हुकूमत से या विरसे में ऐसी मईशत मिली जो बिल्कुल उसका कोई सर पैर नहीं था, तो उसके लिए ज़ाहिर है कि हुकूमत ने चंद इक़दामात का ऐलान किया। और उसमें सबसे बड़ा जो फैसला था कि पाकिस्तान की जो मुआशी तरक्की है वो इस तरीके से करनी चाहिए वो सस्टेनेबल हो, और उसके लिए इस्लाहात लाना बहुत ज़रूरी थी। करंट अकाउंट खसारे को लॉन्ग टर्म बुनियादों पर हल करना बहुत ज़रूरी था, और उसके लिए फिर कुछ ऐसे इक़दामात लिए गए जिसकी वजह से महंगाई में इजाफा भी हुआ, जिसकी वजह से बाकी मसाइल भी पैदा हुए। लेकिन हुकूमत का कहना था कि ये वक्ती है, क्योंकि जब ये रिफॉर्म्स हो जाएंगी और जब पाकिस्तान की मईशत दोबारा पटरी पर आएगी तो फिर इस तरीके से पटरी पर आएगी कि उसके समरात आम लोगों तक पहुंचेंगे। और फिर शहबाज, हमने देखा कि इसी साल मार्च अप्रैल में हुकूमत ने और खुद वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने भी कहा कि अब जो हमने इक़दामात लेने थे उसके जो बेनिफिट्स हैं वो आना शुरू हो गए हैं और मईशत को खोलने का फैसला किया गया। और अभी चंद माह ही गुजरे थे, बल्कि जब पिछले माली साल में भी जो इकोनॉमिक ग्रोथ रेट आई वो ज़ाहिर है कि लोगों को हैरान किया, उसने बरक्स थी तवक्कुआत के, लेकिन पॉजिटिव चीज़ थी। लेकिन जब चंद ही माह गुजरे थे, एकदम से अब गवर्नमेंट को ख्याल है कि नहीं, ये तो मईशत इतनी तेजी से तरक्की कर रही है कि इसको रोका जाए। तो एक तो ये समझाएं कि ये शायद आम लोगों को समझ नहीं आएगा, क्योंकि जब आप तरक्की करते हैं तो तरक्की की रफ्तार को क्यों आप रोकेंगे? तो ये क्या वजह है कि गवर्नमेंट कह रही है ओवर हीटिंग हो रही है, अब इसको मईशत को जरा ठंडा करना है? अच्छा कामरान, इसमें एक तो बड़ी चीज़ इंपॉर्टेंट ये है कि हुकूमत की एक्चुअल पॉलिसी है क्या। जैसे आपने खुद ही बता दिया कि जब ये लोग इक़्तिदार में आए तो $19 अरब का करंट अकाउंट का खसारा था, इनके बकौल मईशत जो थी वो तकरीबन तबाह हो चुकी थी। उस वक्त तकरीबन 5.6% का ग्रोथ रेट था। लेकिन इस हद तक PTI की बात ठीक थी कि वो जो ग्रोथ थी वो डेट फाइनेंस थी, और हमने पिछले प्रोग्राम में उसका जिक्र भी किया। फिर असद उमर साहब से बात जब गई हफीज शेख साहब के पास, तो उन्होंने एक दफ़ा फिर इकॉनमी को स्लो किया ताकि पाकिस्तान की इकॉनमी की जो फंडामेंटल मसाइल हैं जिसकी वजह से आपको हर साल IMF में जाना पड़ता है, आपको आइंदा ना जाना पड़े, अभी जाएं। जिसके ऊपर आपको याद है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब का बयान भी था कि यह पाकिस्तान की तारीख का आखिरी IMF का प्रोग्राम होगा। लेकिन फिर उस अरसे में आपको पता महंगाई बढ़ी, जो लोगों की जो ज़रूरियात थी वो पूरी नहीं हो रही थी, गुर्बत में इजाफा हो रहा था। फिर एक वाकया होता है और हफीज शेख साहब की छुट्टी हो जाती है और शौकत तरीन आ जाते हैं। शौकत तरीन साहब को जो लाने का फंडामेंटल मकसद ये था, एक तो हुकूमत का कामयाब पाकिस्तान प्रोग्राम लॉन्च करना, उसके पॉलिटिकल और इकोनॉमिक दोनों बेनिफिट्स हुकूमत लेना चाह रही है। दूसरा ये था कि इनका जो प्रो ग्रोथ इनका एक ओरिएंटेशन थी। और शौकत तरीन साहब का जब अप्रैल की आप उनकी स्टेटमेंट्स उठा के देखें तो उन्होंने बात करना शुरू कर दी कि मैं बहुत एक्सपीरियंस्ड हूं, मैं आपको बताऊंगा कि ग्रोथ 5 से 6% कैसे जाती है। और उसके बाद जो बजट आया वो इस चीज की रिफ्लेक्शन कर रहा था कि हुकूमत तरक्की करने में संजीदा थी। लेकिन फिर 2 दिन पहले वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और कहते हैं कि इकॉनमी में इतनी ज्यादा हीट होगी। इसका मतलब ये कि इकॉनमी के अंदर डिमांड इतनी ज्यादा पैदा हो गई है, लोगों के पास इतना ज्यादा पैसा आ गया है कि सप्लाईज नहीं हो रही, इकॉनमी ओवर हीट हो रही है और उसको ग्रोथ रेट को स्लो करने की ओवर हीट जब मईशत होती है तो उसके नुकसानात क्या है? लेट्स अस्यूम कर लेते हैं कि अगर ओवर हीट हो रही है, क्योंकि आम आदमी तो ये समझेगा अगर वो इंडिविजुअली तौर पे अगर आपकी आमदन बढ़ रही है, आप तरक्की कर रहे हैं, तो क्यों कोई कहेगा कि आप उसमें रोक लगाएं? उसके देखिए आपका जब तक फंडामेंटल्स ठीक नहीं है, जैसे सबसे बड़ा मसला तो ये हुआ ना, क्योंकि पाकिस्तान का तो निजाम ही सारा कर्जों के ऊपर चल रहा है। आपका करंट अकाउंट का जो खसारा है वो बढ़ना शुरू हो जाता है। पाकिस्तान की जो इकॉनमी है वो डोमेस्टिक प्रोडक्शन के ऊपर कम चल रही है और इंपोर्ट्स के ऊपर ज्यादा चल रही है। हमारी इकॉनमी प्रोडक्टिव, उसकी कैपेसिटी कम है, कंजम्पशन आपकी जो खपत होती है, आपकी जो खरीदो फरोख्त होती है, उसके ऊपर आपकी इकॉनमी का दारोमदार ज्यादा होता है। दरामदाद आपकी धड़ाधड़ बढ़ती है, बरामदाद आपकी बढ़ती नहीं है, फिर आपका रुपए के ऊपर प्रेशर आता है। ये वो सारे फंडामेंटल सवाल आपसे यही फंडामेंटल जो प्रॉब्लम्स है, मैं इसलिए सवाल कर रहा हूं कि अगर तो ये PMLN की हुकूमत होती तो मैं कहता। अब ये गवर्नमेंट ने तो यही कहा था ना कि 3 साल आपको जो कड़वी गोली दी, मईशत को रोक के रखा कि जब अब मईशत दोबारा ग्रो करेगी तो ये वाले प्रॉब्लम्स नहीं आएंगे, हमारी जो कंजम्पशन लेड नहीं होगी, एक्सपोर्ट लेड आपकी ग्रोथ होगी। तो 3 सालों में फिर हमने क्या किया? हमने 3 सालों में कुछ नहीं किया। हमने वज़ीर-ए-आज़म साहब को हमने गलत नंबर्स फीड किए, उनसे हम बयानात दिलवाते रहे कि जैसे उनका एक बहुत बड़ा एक उनका फोकस होता था, को प्राइम मिनिस्टर साहब ट्वीट भी करते थे कि इस साल या इस माह में गाड़ियों की इतनी ज्यादा फरोख्त हुई है। तो नाज़रीन, अब जो बुरी खबर है
وہ یہ ہے کہ حکومت نے باقاعدہ طور پر اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے یہ فیصلہ کر لیا کہ اکانومی کی ترقی کی جو رفتار ہے اس کو اب انہوں نے سست کرنا ہے. باقاعدہ اس کا اعلان جو تھا وہ وزیر خزانہ شوکت ترین صاحب نے کر دیا تھا کہ اب ہم نہ صرف جو امپورٹس ہیں اس کو کم کریں گے بلکہ اس کے علاوہ جو ہم ریگولیٹری ڈیوٹیز لگائیں گے اور بھی معاملات جو ہیں اس کو اکانومی کو سلو کرنے کے لیے وہ لیے جائیں گے, انتظامات کیے جائیں گے. تو اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے کل کچھ اقدامات کیے ہیں جس کے تحت اگر آپ کوئی آٹو فائنانس کی اگر آپ قرضہ لیتے ہیں گاڑی خریدنے کے لیے تو اس کی جو میکسیمم لمٹ ہے وہ قرضے کی وہ 7 سال سے کم کر کے 5 سال کر دی گئی ہے. جو آپ پرسنل لونز لیتے ہیں اس کی جو انہوں نے جو مدت تھی 5 سال سے کم کر کے 4 سال کر دی ہے. اور قرض لینے کا جو آپ کا برڈن ہوتا ہے, ڈیٹ آپ کی جو ریشو ہوتی ہے وہ 50% سے کم کر کے 40%. میکسیمم قرضہ جو کوئی ایک شخص گاڑی خریدنے کے لیے لے سکتا ہے وہ 30 لاکھ روپے کر دیا گیا ہے. اور آٹو فائنینسنگ میں جب آپ کو گاڑی خریدتے ہیں تو پہلے یہ تھا کہ 15% آپ اپنی رقم خود اپنی جیب سے دیں گے اور باقی 85% آپ بینک سے قرضہ لیں گے, تو وہ 15% سے بڑھا کر 30% کر دی گئی. ان تمام اقدامات کا مقصد یہ ہے کہ آپ جو بہت زیادہ اکانومی کے اندر بقول حکومت کے ہیٹ ہو رہی تھی, ڈیمانڈ بڑھ رہی تھی, سپلائی کم ہو رہی تھی, اس کو کنٹرول کرنا. بنیادی طور پر کامران اس کا جو حکومت کا مقصد یہ ہے کہ مارکیٹ کے اندر اکانومی کے اندر جو روپے کی گردش ہے اس کو کم کرنا, کیونکہ ہم نے جو فنڈامنٹلز تھے اکانومی کے وہ ٹھیک نہیں کیے. ایک جو چیز دیکھیں, آپ نے گاڑیوں کی بات کی, ایک جو چیز جو ظاہر ہے کہ ہمارے ہاں جو گاڑیاں لوکل بنتی ہیں تو ایسے صارفین بھی ہیں جو لوکل جو ہمارا معیار ہے وہ اتنا اچھا نہیں ہے تو گاڑیاں وہ باہر سے منگواتے ہیں. تو اب جو باہر سے اگر آپ گاڑی منگوا رہے ہیں اور وہ بھی گاڑی ظاہر ہے کہ لیز اور فائنینس ہوتی ہے, تو یہ جو نئی ریگولیشنز آئی ہیں اگر آپ باہر سے اب گاڑی منگوائیں گے تو آپ اس کو فائنینس نہیں کر سکتے. اس کا مطلب ہے کہ آپ ڈسکریج کر رہے ہیں لوگوں کو کہ وہ باہر سے امپورٹڈ گاڑی کی فائنینسنگ بند ہوگی. اس کے اندر یہ جو ایک اور پوائنٹ رہ گیا تھا بتانے والا, اور اس کے ساتھ جو کچھ اور بھی اقدامات ناظرین آ رہے ہیں وہ ہم آپ کو آئندہ آنے والے ہفتے میں بھی بتائیں گے. حکومت ریگولیٹری ڈیوٹیز جو ہیں اس میں اضافہ کرنے جا رہی ہے. اس میں جو خاص طور پر حکومت کا ٹارگٹ ہے وہ اگین گاڑیاں ہیں. تو آر ڈیز بڑھیں گی بہت ساری اشیاء کے اوپر, اس کی کابینہ سے باقاعدہ منظوری لی جائے گی. اور شہباز میں تھوڑا اس لیے حیران ہوں کہ اب اگر یہ اقدامات لیں گے تو ظاہر ہے کہ جو گاڑیوں کی خرید و فروخت ہے تو اس میں ظاہر ہے کہ کمی آئے گی. تو ہمارے بہت سے جو وزراء ہیں جو پچھلے 2 ماہ وہ ڈیٹا لے کر کے وہ ٹویٹس کرتے تھے دیکھیں کہ ملک کی معیشت ترقی کر رہی ہے, تو اب وہ کیا کریں گے؟ نہیں, ان کے لیے اب وہ کیا ٹویٹ کریں گے, اب وہ کیا بتائیں گے؟ اب وہ کرنٹ اکاؤنٹ خسارے کی جو ہے نا وہ اور اس کی جو خوبیاں وہ بتائیں گے, لیکن ہمارے پاس وقت تھوڑا سا کم آٹ کے لیے. اس میں کامران میں نے 1-2 چیز اور بتانی ہے. ایک ایشیائی ترقیاتی بینک کی اس ہفتے ایک رپورٹ بھی آئی ہے. وہ ایک جو ایک پرسیپشن پاکستان کے اندر بلڈ کیا جائے کہ پاکستان بہت سستا ملک ہے, یہاں پہ مہنگائی کی وہ شرح نہیں ہے, دنیا سے ہم بہت سستی چیزیں لے رہے ہیں. اور پیٹرول پرائسز کا کمپیریزن, وہ کمپیریزن اگر حکومت یہ بتاتی کہ پر کیپٹا انکم ہماری کتنی ہے, بھارت کی کتنی ہے, بنگلہ دیش کی کتنی ہے, پیٹرول کا وہاں پہ لوکل کرنسی میں کیا ریٹ ہے, ہماری کرنسی میں ہمیں کتنے میں پڑتا ہے, ایک وہ جو سارے وہاں پہ جب پیٹرول پمپ پہ جاتا ہے ان کے فارن ایکسچینج ریزروز کتنے ہیں, ان کے ڈالر کی ویلیو روپے کے ان کے مقابلے میں کتنی. جیسے بھارت کے اندر جو روپیہ ہے ان کا اگر ڈالر کے مقابلے میں اس کی ویلیو دیکھے تو 73 سے 74 روپے, ہمارا 169 روپے کراس کر چکا ہے ایک دفعہ پھر آج. تو ناظرین جو اسٹیٹ بینک اس کی ایشیائی ترقیاتی بینک کی رپورٹ آئی ہے اس کے مطابق پاکستان کے اندر اس سال جو انفلیشن ریٹ ایکسپیکٹڈ ہے وہ 7.5% ہے. جو جنوبی ایشیا کے خطے کے 7 ممالک ہیں اس میں یہ ہائیسٹ ہے. اس کے بعد بھوٹان میں 6.2% ہے, بنگلہ دیش میں 5.8%, نیپال 5.2% اور بھارت میں 4.8% ہے. اس کے مقابلے میں ناظرین اگر آپ گروتھ ریٹ دیکھیں, آپ کی جو اکانومی کی گروتھ ریٹ ہے وہ کیا ہوگا, تو پاکستان کا اکنامک گروتھ ریٹ جو اے ڈی بی نے فورکاسٹ کیا, یہ غلط بھی ہو سکتا ہے صحیح بھی ہو سکتا ہے, ہمیں نہیں پتا, سال ختم ہوگا تو پتا چلے گا, وہ صرف 4% ہے جو کہ خطے کے 7 ممالک میں 5واں نمبر بنتا ہے. سب سے زیادہ گروتھ ریٹ جو ہے وہ مالدیو کا ہے, تقریباً وہ 15% ہے. اسی طرح بھارت 7.5% سے گرو کرے گا, بنگلہ دیش 6.8% سے, اور نیپال کی بھی شرح نمو ہم سے زیادہ ہوگی 4.1%. تو یہ ہے وہ بنیادی خد و خال اکانومی کے, ہمارا انفلیشن ریٹ, ہمارا اوور آل جو گروتھ ریٹ, لوگوں کی ویجز, اور اس کے اسی سارے تناظر کے اندر حکومت پاکستان اور اسٹیٹ بینک آف پاکستان کچھ ایسے اقدامات کرنے جا رہی ہے جس سے اکنامک گروتھ ریٹ اب سلو مزید ہو سکتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے کمپیریزن دیا کہ کس طریقے سے اگر باقی خطے کے ممالک سے بھی موازنہ کریں تو ہماری جو معاشی ترقی ہے وہ سلو ہے. تو اگر سلو رہے گی تو یہی حکومت کی اچیومنٹ ہے, کیونکہ ان کا اب یہ جو اقدامات لے رہے ہیں ٹارگٹ ہی یہی ہے کہ معیشت کو سلو کرنا ہے. بریک پہ جائیں گے, بریک کے بعد ڈاکٹر حفیظ پاشا جوائن کریں گے. اسٹے ود اس. جی, پروگرام دا ریویو میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ہمیں لاہور سے اسکائپ سے جوائن کیا ہے
ڈاکٹر حفیظ پاشا صاحب نے فائنانس منسٹر بھی رہے ہیں پاکستان کے اینڈ ہی از ون آف دا لیڈنگ اکانومسٹس آف پاکستان. تو ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. پہلا سوال آپ سے بہت سمپل سا. آپ نے دیکھا ہوگا کہ فائنانس منسٹر نے اسی ہفتے ایک پریس کانفرنس کی. انہوں نے کہا ہے کہ جو پاکستان کی معیشت ہے وہ اوور ہیٹنگ کر رہی ہے. سب سے پہلے تو ہمیں یہ بتائیں کہ یہ معیشت جو اوور ہیٹنگ ہوتی ہے اس کا کیا مطلب ہے, اور اب اس اوور ہیٹنگ کو کرنے کے لیے یا کول کرنے کے لیے گورنمنٹ کچھ سٹیپس بھی لے رہی ہے, لیکن اوور ہیٹنگ ہوتی کیا ہے یہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں آپ کے کہنے پر اوور ہیٹنگ کے بارے میں کچھ کہہ دوں, مگر میری ناچیز رائے یہ ہے کہ اکانومی میں اس وقت کوئی خاص ایویڈنس نہیں ہے کہ اوور ہیٹنگ ہو رہی ہے. اوور ہیٹنگ اس وقت ہوتی ہے جب ڈیمانڈ میں اتنا تیزی سے اضافہ ہوتا ہے کہ سپلائی جو ہے وہ رسپانس نہیں دے سکتا پوری طور پر, اور قیمتوں میں اس کے نتیجے میں اضافہ ہوتا. اوور ہیٹنگ از کائنڈ آف ایکسپلوژن ان پرائسز. اب کیا پاکستان کی اکانومی اس وقت اوور ہیٹ کر رہی ہے؟ اس سوال کا کوشش کرتا ہوں جواب دینے کی. سب سے پہلے جو صنعتی پیداوار ہے, ہمارے پاس جو جولائی کا فگر آیا, لیٹسٹ فگر, اس کے تحت تو جو شرح نمو ہے وہ صرف 2.2%, یعنی کہ وہ 5-6% کی رینج میں نہیں ہے. ہمارے فائنانس منسٹر صاحب نے ایک اسٹیٹسٹک کوٹ کیا ہے جس کی وجہ سے ان کا خیال ہے کہ تیز رفتاری آ گئی ہے. انہوں نے جو کپاس کے ارائیولز ہیں ان کے بارے میں کہا کہ 160% اضافہ ہے, مگر یہ سیزن کا آغاز ہے. جو زمین کاش میں لائی گئی ہے کپاس کے لیے وہ تو کم ہوئی ہے, تو لہذا ہمیں انتظار کرنا پڑے گا. دوسری طرف آپ یہ دیکھیے کہ جو والیوم آف امپورٹ ہے, یقیناً امپورٹس میں بے تحاشا اضافہ ہے, مگر آپ کے جو بیسک امپورٹس ہیں, کیا اوور ہیٹنگ یا ڈیمانڈ کے بڑھنے کی وجہ سے پاکستان میں کیا ایک والیوم آف امپورٹ میں نمایاں طور پر اضافہ ہے؟ اس کے بارے میں کچھ آپ سے کہہ دوں کہ اگر ہم ایک نارمل سال کی طرف جاتے ہیں 2-3 سال پہلے, کووڈ سے پہلے, اور دیکھتے ہیں کہ جولائی اور اگست میں کیا امپورٹ تھی اس وقت اور اس سال کیا ہے, تو آپ یہ دیکھیے گا کہ تیل کی امپورٹ جو ہے وہ 10% کم ہوئی ہے. پچھلے سال سے کمپیریزن کرنا نامناسب ہے, اس لیے کہ پچھلے سال تو کووڈ کا اثر تھا ہر چیز پر. دوسری طرف آپ یہ دیکھیے کہ سب سے زیادہ جو گراوٹ آئی ہے, اس لیے مجھے پریشانی ہو رہی ہے کہ ہمارا جو زرعی شعبہ ہے وہ مشکلات میں جا رہا ہے. فرٹیلائزر کی جو درآمد ہے وہ 40% کم ہوئی ہے, اور کنسٹرکشن سیکٹر کے بارے میں سب کہتے رہے کہ بڑی تیز رفتاری آئی ہوئی ہے, مگر جولائی کے مہینے میں سیمنٹ کی پروڈکشن میں 10% کمی آئی. اور امپورٹ جو ہیں آئرن اینڈ اسٹیل پروڈکٹس کے وہ بھی کم ہو گئے ہیں 25 سے 30%. تو کہاں ہے ایویڈنس آف اوور ہیٹنگ؟ آئی ایم ناٹ کلیئر. ڈاکٹر صاحب, آپ نے جتنے بھی اعداد و شمار یہاں پہ آپ نے ان کا ذکر کیا ہے, یہ بات تو ثابت ہو رہی ہے کہ اکانومی میں اس طرح جس طرح حکومت کہہ رہی ہے یہ ہے اس رفتار سے نہیں بڑھ رہی, اور وہ جو ایکسپلوژن والی بات ہے وہ بھی نہیں ہے. تو ڈاکٹر صاحب, کل جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے کچھ اقدامات کیے ہیں, کنزیومر فائنینسنگ کو کرٹیل کیا, پرسنل لونز کو کرٹیل کیا ہے, ان اقدامات کا پھر مقصد کیا ہے اگر اکانومی وہی اپنی نارمل جو اس کی ایک رفتار ہے اس سے گرو کر رہی ہے؟ تو دراصل بات یہ ہے کہ گاڑیوں کا ایک بڑا مسئلہ بن گیا ہے. پہلے 2 مہینے اس سال کے آپ کے امپورٹس میں 150% اضافہ ہوا ہے. یہ برداشت سے باہر ہے, اور اس کی وجہ تو آپ کو پتا ہے کہ بجٹ میں ہم نے کافی ٹیکسز وغیرہ کم کیے تھے گاڑیوں کے لیے, خاص طور پہ 1000 cc تک کی. ابھی بھی جو انہوں نے کیا ہے اسٹیٹ بینک نے 1000 cc گاڑیوں پر چھوا نہیں ہے. پرسنل لونز پہ کچھ کمی کرنے کی کوشش کی. ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ پرسنل لونز ہم کم کریں گے اسٹیٹ بینک, دوسری طرف آپ کامیاب پاکستان لا رہے ہیں جس میں آپ کا پروگرام ہے کہ پرسنل لونز کو بے تحاشا بڑھائیں. تو یہ کانفلکٹ ہے پالیسی میں بٹوین فسکل اینڈ مانیٹری. تو یہ کچھ تھوڑی سی اس وقت کوآرڈینیشن پرابلم نظر آ رہی ہے.
अच्छा डॉक्टर साहब, इसमें एक जो इंपॉर्टेंट चीज है उस पर थोड़ी सी रोशनी डालिएगा। ये तो आपने बता दिया जो स्टेट बैंक के इकदामात हैं। फाइनेंस मिनिस्टर शौकत तरीन ने कहा कि हम फिस्कल मेजर्स लेने को भी तैयार हैं और रेगुलेटरी ड्यूटीज भी हम लेके आ रहे हैं। इकोनॉमी डॉक्टर साहब ओवरहीट नहीं कर रही, ओवरऑल लोगों की जो वेजेस हैं उस तरह बढ़ नहीं रहे, तो हुकूमत की फिर ये जो एक एक्सपेंशनरी फिस्कल पॉलिसीज थी, क्या हम समझ लें कि उनका एक दफा फिर 3 माह बाद ही इख्तिताम हो गया है और एक दफा फिर जो मुल्क है ऐसी ग्रोथ की तरफ जा रहा है जिससे बेरोजगारी भी बढ़ेगी और गुर्बत भी बढ़ेगी? ये आपका बड़ा अहम सवाल है। देखिए, जो बजट में सबसे नुमाया चीज थी वो हमारा जो तरक्याती खर्चे जो हैं, जिसे PSDP के खर्चे कहते हैं, उसमें इजाफा ये किया गया था चारों प्रोविंसेस को मिला के 64% के करीब, और हमारी जो फेडरल गवर्नमेंट का है वो तकरीबन 2 गुना 900 अरब तक पहुंचाने का प्रोग्राम है। अभी तक इसमें तेजी आई है और रिलीजेस जो हुए हैं पहले 2 महीने 1 हफ्ते में तकरीबन, वो हैरत की बात है कि 40% से ज्यादा हो चुके हैं। तो वहां तेजी दिखाई जा रही है, पैसों की रिलीज बड़े तेजी से की जा रही थी। हो सकता है अब चूंकि आपका जो इंपोर्ट्स पे प्रेशर पड़ रहा है, ज्यादा प्रेशर देखिए कीमतों का है, बहुत ज्यादा असर है। अब आप देखिए पिछले साल की एवरेज कीमत उठा के देखिए और इस साल के पहले 2 महीने की कीमतें उठा के देखें तो 48% इजाफा है। यह है वजह, और आगे चलकर हो सकता है थोड़ा सा और इजाफा होगा। मगर सबसे अहम बात यह कि जिस सेक्टर को सबसे ज्यादा इंसेंटिव्स दिए गए थे वो तो ओवरहीटिंग हुआ है। सीमेंट की प्रोडक्शन गिरना शुरू हो गई, बीच में बढ़ी थी, कुछ महीने पहले 20% भी बढ़ी थी, मगर अब कम होना शुरू हो गई है। और दूसरे इनपुट्स जो हैं वो भी कम हो रहे हैं, ग्लास है, आपके इस तरह के दूसरे जो कंस्ट्रक्शन इनपुट्स हैं। तो लिहाजा ओवर हीटिंग हाइपोथेसिस विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट्स इस वक्त मैं नहीं समझता कि ऐसा हाल है और लोगों को खुशहाली की तरफ जा रहे हैं, बेरोजगारी में बहुत तेजी से कमी हो रही है, ऐसा नहीं हो रहा है। अच्छा डॉक्टर साहब, आप बिल्कुल ये कह रहे हैं क्योंकि एविडेंस नहीं है ओवर हीटिंग का, तो क्या आपको लगता है कि हुकूमत यहां पर पैनिक कर गई है? क्योंकि जिस तरीके से अब करंट अकाउंट खसारे में इजाफा हो रहा है और रुपए के ऊपर भी दबाव है, तो क्या हुकूमत दबाव में आकर ये कर रही है और जस्टिफाई करना चाहती है कि अगर इसी तरह से ग्रोथ रहती तो शायद फिर ये चीजें उनसे आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती, ये वजह हो सकती है? जी, दरअसल मेरा ख्याल ये कि आप जो कह रहे हैं वो मुनासिब है। एक और चीज जो कुछ परेशान कुन है कि पिछले हफ्ते 1 हफ्ते में आपके स्टेट बैंक के ग्रोस रिजर्व्स जो हैं, करेंसी डिपॉजिट्स मिलाने के बाद $660 मिलियन गिरे हैं 1 हफ्ते में, 2.5% कमी। और एक नई चीज जिससे मैं कम से कम काफी मुझे इसका इशारा परेशान कुन लगता है कि बहुत बहुत अरसे के बाद फॉरेन करेंसी डिपॉजिट्स में $180 मिलियन की 1 हफ्ते में कमी आई है। ये क्यों हो रहा है? बात यह है कि अनसर्टेनिटी, बेयकीनी जो है, गैर यकीनी जो है, वो पीक पे जा रही है इस वक्त, और इसकी वजह से ना तो सिर्फ मार्केट जो है करेंसी का वो गिर रहा है, और रुपए तो आज ओपन मार्केट में 171 हो गया है, मगर अनसर्टेनिटी इज एट इट्स पीक। ये मसला है। डॉक्टर साहब, बिल्कुल अनसर्टेनिटी एट इट्स पीक। ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद अपनी डिस्कशन को जारी रखेंगे, सो स्टे विद अस। जी, ब्रेक के बाद एक दफा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। हम बात कर रहे हैं कि जो हुकूमत ने अब मईशत को स्लो करने का फैसला किया है, क्योंकि उनके ख्याल में मईशत जो है इतनी तेजी से तरक्की कर रही है जिसकी वजह से बहुत से मसाइल पैदा हो सकते हैं पाकिस्तान की मईशत में। डॉक्टर हफीज पाशा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, ब्रेक से पहले भी आपने जिक्र किया कि एक गैर यकीनी किसी सूरत हाल है, तो इसका जिम्मेदार कौन है? देखें, जब ये हुकूमत बरसर इक़्तिदार आई, इन्होंने कहा कि हमें मईशत जो है बहुत बुरी हालत में मिली, और उन्होंने कहा कि चंद अरसे के लिए अवाम को कुछ तकालीफ बर्दाश्त करनी पड़ेंगी,
لیکن جب ریفارمز ہو جائیں گی تو اس کے بعد جب پاکستان کی معیشت ترقی کرے گی تو وہ بڑی سسٹینیبل ہوگی. اب کچھ ماہ کے اندر ہی جب لوگوں کو تھوڑا لگا کہ معیشت کھلی ہے, کچھ شاید نئی اپرچونٹیز آئیں گی, اور اب ایک دم سے گورنمنٹ کو خیال آیا کہ نہیں یہ راستہ ٹھیک نہیں ہے, تو یہ 3-4 سال جو گورنمنٹ کے رہے ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ انہوں نے وقت ضائع کیا ہے اور یہ بالکل کلو لیس ہیں ابھی بھی؟ میرے خیال سے آپ نے بڑے سخت الفاظ استعمال کیے. ہمیں یہ سوچنا ہے کہ جب حکومت آئی تھی تو تجارت یعنی کرنٹ اکاؤنٹ کا خسارہ تقریباً $20 ارب تھا, اور وہ بالکل سسٹینیبل نہیں تھا, ریزروز بہت گر چکے تھے. تو حکومت کو جو آغاز میں ملا وہ بڑا مشکل حالات تھے, اور البتہ انہوں نے ذرا وقت لگایا طے کرنے میں کہ ہم کس کی طرف جائیں, IMF کی طرف جائیں یا نہ جائیں. دوسری طرف آپ نے یہ دیکھا کہ پچھلے سال مارچ کے بعد سے کووڈ نے بہت نقصانات پہنچائے. خاص طور پہ پہلے 6 مہینے تو حالات حد سے زیادہ خراب رہے. پروڈکشن میں 25% کمی آئی, ایکسپورٹس میں 33% کمی آئی, بجلی کی پیداوار میں 12% کمی آئی. آہستہ آہستہ پھر بعد میں ریکوری ہوئی ہے. پھر اب ایک نیا اور فیکٹر بہت بڑا آ گیا ہے افغانستان کا, اور اس کے نتیجے میں کچھ illicit فلوز ہیں آپ فارن ایکسچینج کے, وہ بھی کچھ مارکیٹ میں دخل اندازی ہو رہی ہے, ان کی وجہ سے ڈیمانڈ میں اضافہ ہو رہا ہے. تو ایک لحاظ سے ہماری حکومت جو ہے, میں سمجھتا ہوں کہ بڑے مشکل حالات میں انہوں نے کام کیا ہے, اور ایک وقت ایسا تھا جب کامیابی ہمیں نظر آ گئی تھی, اور وہ پچھلے سال کے آخری پہلے یعنی کہ 10 مہینے حالات بہت سنبھل گئے تھے اور کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس میں چلے گیا تھا. مگر اس کے بعد میں ورلڈ ریکوری کی وجہ سے جس تیزی سے قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے, تیل کی قیمت $40 سے $75 تک پہنچ گئی ہے, اس طرح جو قیمتوں میں ڈاکٹر صاحب میں تھوڑا سا یہاں پہ قطع کلامی کی معذرت کے ساتھ, اپریل تک آپ صحیح فرما رہے حالات ٹھیک تھے, پھر اپریل میں ایک تبدیلی آتی ہے, ڈاکٹر حفیظ شیخ صاحب چلے جاتے ہیں جن کا موٹو ہی فسکل کنسولیڈیشن تھا, شوکت ترین صاحب آ جاتے ہیں, وہ کہتے ہیں ہر چیز کو کھول دو, اکانومی کو میں نے گرو کروانا ہے. تو اس وقت آپ کو یاد ہے مئی میں اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے یہ پالیسی, ان کی جو سٹیٹمنٹ آئی تھی کہ اس دفعہ کی جو ہم اکنامک گروتھ کریں گے وہ ایکسٹرنل سیکٹر کی سٹیبلٹی کو کمپرومائز کیے بغیر کریں گے. ابھی ان کی جو پالیسی سٹیٹمنٹ آتی ہے اس میں کہتے ہیں جی کہ جو گروتھ ہوئی ہے ہماری ایکسپیکٹیشنز کے بالکل برخلاف ہوئی ہے. تو ڈاکٹر صاحب جب ہم ان چیزوں کو سامنے رکھتے ہیں, اسٹیٹ بینک آف پاکستان جیسا ادارہ وہ 3 ماہ کے اندر 4 ماہ کے اندر اپنی پالیسی سٹیٹمنٹ بدل دیتا ہے, تو پھر ان اداروں کی نمبر 1 کریڈیبلٹی آپ کے خیال میں کیا رہ جاتی ہے, نمبر 2 کیا ہمارے ادارے اب اتنے ہی وہ بالکل ان کی جو پروفیشنل ایبلٹیز ہیں وہ کمپرومائز ہو گئی ہیں کہ 3 ماہ کے وقفے سے ہمیں جو ہے وہ شاکس لگ رہے ہیں اور ہمیں پتہ ہی نہیں لگ رہا کہ ہم نے پالیسی ایکشنز کون سے لینے ہیں؟ جی بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. دیکھیں اسٹیٹ بینک, البتہ میں پہلے تو اسٹیٹ بینک کی تعریف کرنا چاہتا ہوں. کووڈ کے بعد انہوں نے جس طرح کے فائنینسنگ پیکیجز لائے اور کوشش کی کہ بے روزگاری میں اضافہ نہ ہو, لیکوڈیٹی جو ہے کمپنیز کی اور چھوٹے اداروں کی قائم رہے, یہ اور دیکھیے آپ نے ٹرف جیسی اسکیم لائے جس سے انویسٹمنٹ چلتا رہا کچھ حد تک. تو انہوں نے, میں سمجھتا ہوں کہ کووڈ کے بعد مناسب پالیسیز اڈاپٹ کیے تھے, اور وقت آ رہا تھا آہستہ آہستہ کہ ان کو اب ہم کم کر دیا جائے. شاید یہ پوزیشن تھی جو ڈاکٹر حفیظ شیخ اور IMF نے فیبروری مارچ میں لیا تھا. دوسری طرف اب آپ یہ دیکھیے کہ بڑی with all due respects جس طرح کا بجٹ پیش کیا گیا جس میں تقریباً 64% تاریخ میں سب سے زیادہ اضافہ کیا گیا, 1100-1200 ارب سے آپ بڑھا کر 2100 ارب سے زیادہ پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام اپنا اور پروونسز کا اتنی تیزی سے بڑھایا, اس کی ریونیو گارنٹیز کوئی نہیں تھی. پیٹرولیم لیوی آپ گراتے رہے, اس وقت شروع ہو گیا تھا, گیپ بڑھ رہا تھا. تو میں سمجھتا ہوں زیادہ with all due respects جو چینجز آئے ہیں نامناسب سے وہ زیادہ فسکل سائڈ پہ آئے ہیں, اور مانیٹری پالیسی سائڈ پر ابھی تک سٹینس جو تھا وہ اکوموڈیٹو تھا, بٹ اٹ واز ناٹ unduly expansionary.
डॉक्टर साहब, एक जो बड़ा इशू है वो है महंगाई वाला। जाहिर है कि आम आदमी इसी से मुतासर होता है, तो हुकूमत बड़ी कोशिश करती है कि उसको किसी तरीके से जस्टिफाई करे। मसलन गवर्नमेंट का ये जो दिफा है कि अगर वो कंपैरिजन करते हैं, मसलन पाकिस्तान में जो पेट्रोल प्राइस है वो इंडिया की पेट्रोल प्राइस के साथ कंपैरिजन करते हैं और कहते हैं जी कि पाकिस्तान में पेट्रोल अभी भी सस्ता है। डू यू थिंक कि ये बिल्कुल सही कंपैरिजन है, गिवन द फैक्ट कि जब आप वहां पर जो दूसरे मुआशी इंडिकेटर्स हैं उनको सामने ना रखें और वहां पर जो पर कैपिटा इनकम है इन चीजों को सामने ना रखें? इस सिलसिले में जो मैंने अपने शागिर्दों के साथ रिसर्च किया है पिछले 2 दिन, जो करेक्ट तरीका है वो ये देखना है कि परचेसिंग पावर पैरिटी की क्या पोजीशन है, यानी कि हम अपने पैसों से कितना ज्यादा खरीद सकते हैं। उससे अंदाजा होता है कि कम कीमतें हैं। तो हमने कोई 15 मुल्कों की स्टडी की एशिया में और ये देखा कि जो डॉलर्स में पाकिस्तान की पर कैपिटा इनकम है वो कितनी है और परचेसिंग पैरिटी के लिहाज से इनकम कितनी है। ये रेशियो बताती है आपको कि कीमतें कहाँ कम हैं कहाँ ज्यादा है। अगर रेशियो ज्यादा है तो दैट मीन्स कि कीमतें कम हैं उस मुल्क में। 14 से 15 मुल्क हमने केयरफुली स्टडी किए, तो उसमें पाकिस्तान का नंबर जो है वो नीचे है, कम है, और अल्लाह के फजल से पाकिस्तान में कीमतें कंपैरेटिवली कम हैं। मगर 2 ममालिक ऐसे हैं इन 14 में जिनमें अभी भी परचेसिंग पावर पैरिटी हमसे बेहतर है, और वो है एशिया के 2। हमने एशियन कंट्री स्टडी किया है सिर्फ, उसमें म्यांमार है और आपका ताजिकिस्तान। दूसरी तरफ पेट्रोल प्राइसेस पे आ जाएं, पाकिस्तान की पेट्रोल पॉलिसी बड़ी अजीब सी रही है। दुनिया में हर मुल्क तकरीबन वो मोटर स्पिरिट की कीमत ज्यादा रखते हैं और हाई स्पीड डीजल की कम रखते हैं। अब आहिस्ता आहिस्ता हम भी उसी पॉलिसी की तरफ आए हैं, मगर बहुत अरसा हमने हाई स्पीड डीजल की कीमत ज्यादा रखी है। अगर आप उस तरह देखें तो अभी भी पाकिस्तान की हाई स्पीड डीजल की कीमत हमारे साउथ एशिया में एक मुल्क से ज्यादा है, और वो है श्रीलंका। तो ये चीजें रिसर्च करके केयरफुली मिनिस्ट्री को प्रोवाइड करनी चाहिए। ये स्टैटिस्टिक्स हमारे मिनिस्टर साहब को कितने स्ट्रॉन्ग ओवरऑल स्टेटमेंट्स। एक और स्टेटमेंट का भी मैं जवाब फाइनली दे दूं कि ये कहना कि पीएमएल के जमाने में जो आटा, चीनी और घी की कीमतें थी वो डॉलर टर्म्स में ज्यादा थी कंपेयर टू आज की डॉलर प्राइस जो है, ये भी नामुनासिब है। उस वक्त डॉलर टर्म्स में भी कीमतें 24 से 35% कम थी इन चीजों की। तो प्लीज इकोनॉमिक एडवाइजर्स विंग मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ought to do better work in the future. चले, बहुत शुक्रिया डॉक्टर हफीज पाशा साहब, आपने अपना टाइम दिया। नाजरीन, जहां पर ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद जिक्र करेंगे कुछ फॉरेन पॉलिसी का और जो अहम मुलाकात हुई है पाकिस्तान और अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा के दरमियान न्यूयॉर्क में। स्टे विद अस। जी, ब्रेक के बाद एक दफा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। कल न्यूयॉर्क में यूएन जनरल असेंबली की साइड लाइन पर एक अहम मुलाकात हुई और वो मुलाकात थी पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी और अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंथनी ब्लिंकन के दरमियान। ये पहली बाकायदा फेस टू फेस मुलाकात थी दोनों वज़ीर ख़ारजा के दरमियान। ओल दो बाइडन इंतजामिया को आए हुए, ज़ाहिर है कि जनवरी में वो आए थे और उसके बाद से बावजूद इसके कि अफगानिस्तान में जो कुछ हुआ वहां पे एग्जिट हुई, कोई बाकायदा तौर पर दोनों वज़ीर ख़ारजा के दरमियान मुलाकात नहीं हुई थी। तो इस मुलाकात के बाद 2-3 अहम चीज़ें हैं। ज़ाहिर है कि पाकिस्तान की तरफ से जो प्रेस रिलीज सामने आई वो एक डिटेल प्रेस रिलीज थी, उसमें यकीनन अफगानिस्तान का जिक्र था। उसमें जिक्र था कि पाकिस्तान की जो ख्वाहिश है कि हमारे जो ताल्लुकात हैं वो सिर्फ सिक्योरिटी ड्रिवन या अफगानिस्तान पर ही मुनहसर नहीं होने चाहिए, बल्कि पाकिस्तान तिजारती ताल्लुकात भी चाहता है, पाकिस्तान बिजनेस टू बिजनेस रिलेशनशिप भी चाहता है और इसके लिए तैयार है। लेकिन जो अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने ट्वीट किया वो बहुत ही मुख्तसर सा ट्वीट था। उन्होंने कहा कि उनकी मुलाकात हुई है पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा से, अफगानिस्तान और पाकिस्तान के साथ जो मुस्तक़बिल में ताल्लुकात हैं उन पर बात हुई है। तो शहबाज, जो हम डॉट्स ही कनेक्ट कर सकते हैं, जो दोनों तरफ से जो ब्रीफ या रीड आउट सामने आया, तो जो इतना जो ब्रीफ जो कमेंट जो अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने किया
وہ میں آبزرو کر رہا تھا کہ ان کی جتنی باقی وزراء خارجہ سے ملاقات ہوئی، جو سب سے کم الفاظ جو انہوں نے چنے وہ پاکستان کے وزیر خارجہ کے بعد جو ملاقات تھی اس میں انہوں نے چنے. تو اس سے ایک اندازہ ہوتا ہے کہ جو امریکی انتظامیہ کی اس وقت ترجیحات کیا ہیں. پاکستان اپیرنٹلی ابھی تک لگتا ہے کہ وہ ان کی ترجیحات میں شامل نہیں ہے کہ مستقبل میں ایک لانگ ٹرم ریلیشن شپ ہمارے ساتھ. کامران، ان کا یہ جو جس طرح بتا رہے ہیں، جو ٹویٹ کے اوپر انہوں نے کامنٹ کیا، وہ میرا خیال اس کی کنسسٹنسی ہے جو اس سے پہلے ہوتا رہا ہے. جو نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر تھے پاکستان کے، جب وہ امریکہ گیا تو اس کا بھی کوئی پبلسٹی نہیں ہوئی تھی. اسی طرح جو امریکنز کی سٹیٹمنٹس آئی ہیں پوسٹ افغانستان وڈرال، وہ بھی انٹائی پاکستان اگر نہ بھی اس کو کہیں تو پاکستان کے اس طرح فیور میں نہیں ہے. تو امریکنز جو ہے ایک بہت ایک نپت اللہ پاکستان کو ایک رسپانس دے رہے ہیں. تو اس میں آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو ملاقات ہوئی ہے دونوں وزراء خارجہ کی، اس میں آپ کو امپروومنٹ ان اے وے کہ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات میں جو اس طرح کی گرم جوشی نہیں ہے، ایک ورکنگ ریلیشن شپ کی بھی وہ لیول سے تھوڑا سا کم ہے. یہاں پہ پرماننٹ امریکن ایمبیسڈر بہت سال سے نہیں ہے. تو ڈو یو تھنک کہ یہ ایک بریک تھرو ہو سکتا ہے، ہمارے تعلقات دونوں ممالک کے بہتر ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں، اگر اوور آل حالیہ دنوں میں دیکھیں کہ جب آپ کو پتا ہے کہ ابھی تک تو امریکی صدر نے ہمارے وزیر اعظم کو کال تک نہیں کی، جو ماضی میں میرے خیال میں اس کی مثال نہیں ملتی. اور اگر ان چیزوں کو سامنے رکھ کے دیکھا جائے کہ پہلی فیس ٹو فیس ملاقات ہوئی، اور وہ بھی حالانکہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ افغانستان سے جب امریکہ جا رہا تھا تو ان کو تو پاکستان کے دورے پر آنا چاہیے تھا، اس سے پہلے کئی ملاقاتیں ہونی چاہیے تھی، لیکن ایسا نہیں ہوا. تو اگر اس چیز کو سامنے رکھیں تو آج ہم یہاں پر بیٹھ کر ڈسکس کر رہے ہیں تو ایک فیس ٹو فیس ملاقات امریکی وزیر خارجہ کے ساتھ ہونا، اس کو بھی ہم ایک بریک تھرو سمجھ رہے ہیں. تو اس سے آپ اندازہ کریں جو لیول آف ریلیشن شپ ہے وہ کہاں پہ ہے. اب ایشو اس کے اندر یہ ہے کہ امریکہ جو ہے ابھی بھی پاکستان کو افغانستان کی لینس سے دیکھتا ہے. پاکستان آن دی ادر ہینڈ چاہتا ہے کہ ٹھیک ہے افغانستان سے انہوں نے وڈرا کر لیا، آپ ہمیں ایک بائیلیٹرل لیول بھی ہے ہمارا، ٹریڈ اینڈ اکنامک کوآپریشن ہم ان کے ساتھ چاہتے ہیں. اب یہ بڑی زبردست بات ہے. اب جو امریکہ ہے، اب وہ امریکہ کہتا ہے کہ پاکستان یہ بات تو کرتا ہے جیو اکنامکس کی، بظاہر بات بہت اچھی لگتی، لیکن آن گراؤنڈ کچھ دن پہلے ہی میری امریکی کچھ ڈپلومیٹ سے بات ہو رہی تھی کہ آن گراؤنڈ پاکستان نے کیا کام کیا، کیا ایز آف ڈوئنگ بزنس ہے، کیا آپ نے ایسا انوائرمنٹ کریٹ کیا ہے کہ یہاں پر جب فارن انویسٹرز آئے تو اس کو وہ پروٹیکشن ہو. اور سب سے بڑی بات کہ جو اگریمنٹس آپ کرتے ہیں، انہوں نے یہ باقاعدہ لفظ استعمال کیا، جو آپ کسی بھی فارن کمپنی کے ساتھ اگریمنٹس کرتے ہیں کیا اس کو آنر کرنے کی کمٹمنٹ آپ دے سکتے ہیں. کیونکہ ہمارے یہاں تو پرابلم یہی ہے نا کہ ایک گورنمنٹ کوئی فیصلہ کرتی ہے، ایک اگریمنٹ کرتی ہے، آئی پی پیز کی مثال ہمارے سامنے ہے، تو اگلی گورنمنٹ کو خیال آتا ہے کہ نہیں یہ تو گھاٹے کا سودا ہے، اس کو ریویو کریں. تو یہ وہ میرے خیال میں معاملات ہیں کہ اس پر کام کرنے کی ضرورت ہے. اس میں پاکستان کے اور امریکہ کے جو اکنامک ریلیشن ہے وہ ایک وجہ نہ آگے بڑھنے کی یہ بھی ہے کہ پاکستان اور چین کے جو تعلقات ہیں اس میں بہت زیادہ گرم جوشی آئی، جس کی وجہ سے اگر آپ اوور اے پیریڈ آف ٹائم، خاص طور پر پچھلے 5 سے 6 سال کا آپ پیریڈ دیکھیں تو اس میں ہماری جو فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ پاکستان کے اندر آتی تھی وہ پہلے دنیا کے تقریباً تمام خطوں سے آتی تھی. اب تقریباً کافی عرصے سے یہ بات یہ چیز ہو رہی ہے. مور دین ہاف آف دی فارن انویسٹمنٹ جو پاکستان میں آ رہی ہے، ڈائریکٹ انویسٹمنٹ، وہ صرف چین سے آ رہی ہے. تو امریکنز کا یہ ایک بہت بڑا پاکستان کے اوپر ان کے ایک وہ کمپلین ان کی کہنے، اور پھر ایک پروپیگنڈا بھی وہ کرتے رہے ہیں سی پیک کے اگینسٹ کہ آپ نے چائنیز کو پریفرنشل ٹریٹمنٹ دے دیا ہے جس کی وجہ سے اب ہم آپ کے ساتھ کاروبار نہیں کر سکتے. یہ بالکل یہ وجوہات بھی ہیں، لیکن اس کے باوجود اگر آپ یہ دیکھیں کہ آج بھی پاکستان کی جو سب سے زیادہ ایکسپورٹس ہیں وہ امریکہ کے ساتھ ہیں. تو یہ مت بھولیں کہ امریکہ کی امپورٹنس ان دیٹ سینس، اور آپ کو ایکسپورٹس بڑھانی بھی ہیں. اب اگین ایشو اس کے اندر افغانستان والا ہے، کیونکہ امریکی وزیر خارجہ نے کچھ عرصہ پہلے کانگریس میں یہ بیان دیا تھا کہ ہم ری اسیس کریں گے پاکستان کے ساتھ تعلقات کو، جو ماضی میں افغانستان میں رول پلے کیا اور مستقبل میں ہم کیا رول چاہتے ہیں. تو آل ڈیپینڈز آن کہ کیا ہم امریکہ کے کہنے پر افغانستان کے اندر رول پلے کریں گے. تو اس کانٹیکسٹ میں آئی تھنک اس میں ایک اسپیشل انوائز کی ایک میٹنگ بھی ہوئی ہے، اس کے اندر کچھ ڈیولپمنٹس ہیں، وہ ذرا ہمیں جلدی سے بتا دیں. وہ جو اس وقت کوشش یہ ہو رہی ہے کہ ظاہر ہے کہ افغانستان طالبان چاہتے ہیں کہ ان کی ریکگنیشن ہو. پاکستان، رشیا اور چائنا یہ مل کر کے کوشش کر رہے ہیں کہ کس طریقے سے دو طرح کے ایفرٹس کر رہے ہیں. اور ایک کہ طالبان کو کنونس کیا جائے کہ وہ انکلوسیو گورنمنٹ بنائیں، وہ خواتین اور باقی جو ہیومن رائٹس ہیں ان کا احترام کریں، وہ اپنی سرزمین کسی دوسرے ملک کے خلاف استعمال نہ ہونے دیں. یہ طالبان کو وہ پیغام دے رہے ہیں اور باہر کی دنیا کو یہ پیغام دے رہے ہیں کہ ماضی کی جو غلطیاں اس کو نہ دہرایا جائے اور ان کے ساتھ انگیج رہا جائے. اب یہ جو تینوں ممالک کے جو اسپیشل انوائز ہیں
इसी हफ्ते ये काबुल गए थे। काबुल में उन्होंने वहाँ के जो एक्टिंग प्राइम मिनिस्टर हैं उनके साथ मुलाकात की है, और जो हमारी इत्तलात हैं, जो एक्टिंग प्राइम मिनिस्टर है वहाँ के, उन्होंने ये यकीन दहानी कराई है कि जो तालिबान की हुकूमत है वो तैयार है कि इंक्लूसिव गवर्नमेंट बनाए, खवातीन के हकूक़ का एहतराम करने के लिए भी तैयार हैं, अपनी सरजमीन भी वो इस्तेमाल होने के लिए नहीं देंगे जो दहशतगर्द तंजीमें हैं। और उसके बदले उन्होंने ये कहा, खास करके रशिया और चीन से उन्होंने ये रिक्वेस्ट की कि काइंडली आप अमेरिका से कि जो उनके फॉरेन रिजर्व्स हैं उनको अनफ्रीज किया जाए, क्योंकि जब तालिबान आए थे तो कुछ $9.5 बिलियन के जो फॉरेन रिजर्व्स थे वो अमेरिका ने मुंजमद कर लिए हैं। और आज भी हमने देखा कि काबुल में कुछ लोगों ने मुजाहरा भी किया, मुतालबा किया अमेरिका से कि जो हमारी इस वक्त इकोनॉमिक सिचुएशन है उसमें हमें इन फॉरेन रिजर्व्स की ज़रूरत है। तो अब पाकिस्तान, रशिया और चाइना मिल के कोशिश कर रहे हैं एक दुनिया के साथ डिप्लोमेसी, एक तरफ तालिबान को समझाने की कोशिश कर रहे हैं, दूसरी तरफ दुनिया को और खास करके मगरिब को कि आप अफगानिस्तान को अबेंडन ना करें। बहरहाल प्रोग्राम द रिव्यू से इतना ही। मुझे कामरान यूसुफ और शहबाज राना को अब इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।